الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. اسلامی و دینی بھائیو، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، ویسے تو آواز میں گلے میں کچھ پریشانی ہے، دقت ہے، لیکن اگر اللہ رب العزت کی توفیق شامل حال رہی تو انشاءاللہ اس مائک کی مدد سے آج کے خطبے میں جو پیغام میں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں اس کو پہنچانے کی کوشش کروں گا. آج کے خطبے کا جو خاص میسج ہے، جو خاص پیغام ہے، اس کا تعلق اس امت کے جو اولین لوگ ہیں، جنہیں ہم صحابہ اکرام کے نام سے جانتے ہیں، ان کی زندگی سے ہے کہ انہوں نے دین اسلام کو دوسری چیزوں کی ملاوٹ اور اس کی آمیزش سے پاک اور صاف رکھنے کے لیے، دین اسلام کو ایک خالص دین باقی رہنے کے لیے اور دین اسلام کے نام پر جو نئے نئے کام صحابہ اکرام کے زمانے کے بعد اس دین میں داخل کیے گئے، یا آج بھی مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد ہے جو دین کے نام پر بہت سارے نئے نئے کام، کبھی عبادت کے نام پر، کبھی ذکر و اذکار کے نام پر، یا اور کسی نام پر دین میں داخل کرتے رہتے ہیں. آپ سوچیں گے، غور و فکر کریں گے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ایک صحابی نے دین سے ان ساری چیزوں کو دور کرنے کے لیے کتنی محنت اور کوشش صرف کی ہے اور اس جانب کتنی توجہ دی ہے. میرے سامنے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے متعلق ایک ان کا اثر ہے، ایک واقعہ ہے جسے حدیث کے ایک مشہور امام ہے جن کا نام ہے عبداللہ ابن عبد الرحمن دارمی، ان کی حدیث کی مشہور کتاب ہے سنن دارمی. اس کتاب میں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے ان کا ایک اثر ذکر کیا گیا ہے.
اور اس اثر کو بیان کیا ہے ان کے ایک شاگرد ہیں عمر ابن سلمہ ہمدانی، اور اس اثر کی سند کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے مشہور کتاب ہے سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ اس کے اندر صحیح قرار دیا ہے، اور بھی علماء اکرام نے اس کی سند کو قابل حجت قرار دیا ہے۔ تو وہ اثر یہ ہے، عمر ابن سلمہ ہمدانی جو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگرد ہوتے ہیں، کہتے ہیں کنا نجلس على باب عبداللہ ابن مسعود قبل صلاۃ الغداۃ، کہتے ہیں کہ ہم عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پر جا کر فجر کی نماز سے پہلے ان کے دروازے پر جا کر بیٹھ جایا کرتے تھے، یہ ان کے خاص شاگرد لوگ تھے، اور ان کا مقصد یہ تھا کہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو فجر کی نماز کے لیے نکلیں گے تو مسجد تک جانے کا جو فاصلہ ہے اس میں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کچھ علم حاصل کر لیں گے، کچھ مسئلے مسائل پوچھ لیں گے۔ لہذا ہمارے اس زمانے کے طلبہ ذرا غور فرمائیں کہ اس وقت لوگ کس طرح سے علم حاصل کیا کرتے تھے کہ فجر کی نماز سے پہلے ایک استاد کے دروازے پر اس کی چوکھٹ پر اس انتظار میں بیٹھے رہا کرتے تھے کہ نکلیں گے تو پھر ان سے کچھ مسئلے مسائل دریافت کریں گے۔ تو بہرحال اس وقت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفہ میں تھے، اور یہ واقعہ یہ حادثہ بھی کوفہ کی مسجد سے تعلق رکھتا ہے۔ کہتے ہیں فَإِذَا خَرَجَ مَشَيْنَا مَعَهُ إِلَى الْمَسْجِدِ، تو عمر ابن سلمہ کہتے ہیں کہ جب عبداللہ ابن مسعود گھر سے نکل کے باہر آتے تھے تو ہم ان کے ساتھ مسجد تک جایا کرتے تھے۔ فَجَاءَنَا أَبُو مُوسَى الْأَشْعَرِي، تو ایک دن ایسا ہوا کہ ابو موسیٰ الأشعری عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پر پہنچ جاتے ہیں، مشہور صحابی ہیں، جلیل القدر صحابی ہیں، اور صاحب علم و فضل صحابی ہیں، اور صاحب منصب بھی ہیں، کوفہ کے یہ گورنر تھے۔ تو کہتے ہیں اتنے میں عبداللہ ابو موسیٰ الأشعری دروازے پر آ جاتے ہیں، فقال اخرج الیکم ابو عبد الرحمن، اور آ کر پوچھتے ہیں کہ کیا ابو عبد الرحمن عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت ہے، کیا وہ باہر نکل کے آئے ہیں؟ قلنا لا، تو یہ لوگ کہتے ہیں کہ ابھی نہیں نکلے۔ فجلس معنا حتی خرج، تو ابو موسیٰ الأشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی انہیں شاگردوں کے ساتھ انتظار میں عبداللہ ابن مسعود باہر نکلیں گے بیٹھ گئے۔ فلما خرج قلنا الیہ جميعا، تو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب گھر سے باہر نکل کے آئے تو سارے لوگ اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ فقال له ابو موسیٰ، تو ابو موسیٰ الأشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک خاص مسئلے کے سلسلے میں، ایک خاص فتوے کے سلسلے میں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے ہوئے تھے۔ تو فوراً ہی ابو موسیٰ الأشعری نے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا، یا ابا عبد الرحمن انی رائت فی المسجد آنفا امرا انکرتو، کہتے ہیں کہ میں ابھی کوفہ کی مسجد سے آ رہا ہوں اور مسجد میں میں نے ابھی ابھی ایک ایسی بات دیکھی ہے جسے میں نے اچھا نہیں سمجھا، اس لیے کہ وہ عمل وہ کام جس میں لوگ مصروف تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اس کی کوئی مثال اس کی کوئی نظیر نہیں ملتی ہے۔ تو ایک اچھا عمل لوگ کر رہے تھے لیکن اس کی ظاہری شکل و صورت مجھے پسند نہیں آئی، چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں میں نے ایسا کبھی نہیں دیکھا۔ آگے کہتے ہیں وَلَمْ أَرَى وَالْحَمْدُ لِلَّهِ إِلَّا خَيْرًا، کہا کہ اللہ کا شکر ہے کہ ہو سکتا ہے کہ میں نے جو بات دیکھی ہے وہ اچھی ہی ہو،
بظاہر اچھی معلوم ہو رہی ہے. قال فما ہوا, عبداللہ ابن مسعود نے ان سے پوچھ لیا کہ جو بات تم دیکھ کر آئے ہو وہ کیا ہے. فقال ان عشت فصدر, کہا کہ اگر تمہاری زندگی رہی تو تم بھی اسے دیکھو گے. قال رأيت في المسجد قوما حلقا جلوسا ينتظرون الصلاة, کہتے ہیں کہ میں نے مسجد میں کچھ لوگوں کو بیٹھے ہوئے دیکھا ہے. کیسے بیٹھے ہوئے ہیں؟ حلقوں کی شکل میں بیٹھے ہوئے ہیں, دائرہ بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں, حلقے کی شکل میں بیٹھے ہوئے ہیں. چونکہ ابھی نماز کے لیے اذان نہیں ہوئی, نماز کا انتظار کر رہے ہیں. انتظرون الصلاۃ, نماز کا انتظار کر رہے تھے. اور کیا تھا؟ فی کل حلقۃ رجل وفی ایدیہم حسن, ہر حلقے کے بیچ میں ایک شخص بیٹھا ہوا ہے, اس کے چاروں طرف لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, حلقے کے درمیان میں ایک شخص بیٹھا ہوا ہے, اور سارے لوگوں کے ہاتھ میں کنکریاں ہیں. فَيَقُولُ كَبِّرُوا مِئَةً, لہذا یہ درمیان میں بیچ میں جو شخص بیٹھا ہوا ہے وہ اپنے ساتھیوں سے کہتا ہے کہ 100 مرتبہ اللہ اکبر کہو. یہ جو کنکریاں ملی ہیں ان پر 100 مرتبہ اللہ اکبر کہو. فَيُكَبِّرُونَ, تو سارے کے سارے لوگ اجتماعی شکل میں کیا کہتے ہیں؟ اللہ اکبر. فَيُكَبِّرُونَ مِئَةً فَيَقُولُ هَلِّلُوا مِئَةً فَيُهَلِّلُونَ مِئَةً, اور وہ شخص کہتا ہے کہ 100 دفعہ لا الہ الا اللہ کہو, تو لوگ 100 دفعہ لا الہ الا اللہ کہتے ہیں. وَيَقُولُ سَبِّحُوا مِئَةً فَيُسَبِّحُونَ, اور وہ شخص کہتا ہے کہ 100 دفعہ سبحان اللہ کہو, تو سارے لوگ 100 دفعہ سبحان اللہ کہتے ہیں. تو مسجد میں یہ عمل ہو رہا تھا, کچھ لوگ اللہ رب العزت کا ذکر کرنے کے لیے اور اس کی عبادت میں مصروف رہنے کے لیے, خالی وقت کا استعمال کرنے کے لیے مسجد میں اس طریقے سے ذکر الہی کر رہے تھے. ہم تو شاید سوچ رہے ہیں انہوں نے تو کوئی غلط کام نہیں کیا ہے, سارے کے سارے لوگ اچھا کام کر رہے تھے. سبحان اللہ کہنا اس کی بھی فضیلت آئی ہوئی ہے, اور لا الہ الا اللہ کہنا اس کی بھی فضیلت آئی ہوئی ہے, اللہ اکبر کہنا اس کی بھی فضیلتیں ہیں, بہت ساری فضیلتیں ہیں اس کی. تو بظاہر یہ لوگ کوئی غلط کام نہیں کر رہے تھے. قال فماذا قلت له, تو عبداللہ ابن مسعود نے ابو موسیٰ اشعری سے کہا کہ جب آپ نے یہ بات دیکھی تو آپ نے ان سے کیا کہا؟ قال ما قلت لهم شيئا, کہا کہ میں نے اسے کچھ نہیں کہا. کیوں نہیں کہا؟ کہا انتظار رائے کا او انتظار امرک, کہ مجھے آپ کی بات کا انتظار تھا, آپ کیا حکم فرماتے ہیں ان لوگوں کے سلسلے میں, آپ کیا آپ مشورہ دیں گے کہ ان کا عمل یہ صحیح ہے یا غلط ہے, مجھے آپ کا انتظار تھا. قال افلا امرتهم, عبداللہ ابن مسعود نے کہا سے کہ تم نے ان لوگوں کو یہ حکم کیوں نہیں دیا؟ ان یعدوا سیئاتهم, کہ لوگ بجائے یہ تسبیح شمار کرنے کے یہ اپنے گناہوں کو شمار کریں کہ انہوں نے کیا کیا گناہ کیے ہیں. وَزَمِنْتَ لَهُمْ اللَّهَ يَزِيَ مِنْ حَسَنَاتِهِمْ, اور تمہیں اس بات کی ضمانت دے دیتے کہ اگر تم اپنے گناہوں کو شمار کرو گے تمہاری کوئی نیکی ضائع نہیں ہوگی, اللہ تعالیٰ کے یہاں اجر و ثواب ملے گا. لیکن نیکی کا جو راستہ تم نے اختیار کیا ہے اس پر نیکیاں نہیں ملنے والی ہیں, اس پر ثواب نہیں ملنے والا ہے. بظاہر لوگ نیکی کا کام کر رہے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ کے یہاں اس پر نیکیاں نہیں ملنی ہیں. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو موسیٰ سے کہا کہ تم نے ان سے ایسا کیوں نہیں کہا؟ تو ابھی عبداللہ ابن مسعود گھر سے نکلے تھے, راستے میں چل رہے تھے, عبداللہ ابن مسعود وہیں سے اپنے گھر میں واپس آتے ہیں, چہرے پر کپڑا لپیٹتے ہیں تاکہ
راستے میں اور لوگ ان کو پہچان نہ سکیں, اور گھر میں داخل ہونے کے بعد پھر نکلتے ہیں کپڑا لپیٹ کر چہرے پر اور چلتے ہیں مسجد کی جانب. ثم مضى ومضينا معه, تو عمرو بن سلمہ کہتے ہیں کہ ہم اور ہمارے ساتھی اور ابو موسیٰ اشعری سارے لوگ ان کے ساتھ چلے گئے مسجد تک. حتى اتى حلقة من تلك الحلق, تو جو حلقے بنا کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے اور ایک مخصوص طریقے سے ذکر کر رہے تھے, ایک حلقے کے پاس پہنچے اور کھڑے ہوئے ان کے پاس, چہرے سے کپڑا ہٹایا اور زوردار انداز میں کہا, ما هذا الذي اراكم تصنعون, یہ کیا ہے, میں تمہیں یہ کیا کرتے ہوئے دیکھ رہا ہوں, یہ کیا کر رہے ہو تم لوگ, یہ سوال کرتے ہیں. قالوا يا ابا عبد الرحمن حسن نعوذ به التكبير والتهليل والتسبيح, ان لوگوں نے جواب دیا کہ ہم تو کوئی غلط کام نہیں کر رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں, کنکریاں ہیں جن کے ذریعے سے تکبیر کہہ رہے ہیں, تحلیل کر رہے ہیں, اللہ کی پاکی بیان کر رہے ہیں, تسمیح بیان کر رہے ہیں, کوئی غلط کام تو ہم نے کیا نہیں ہے. قال فعدوا سیئاتکم, عبداللہ ابن مسعود نے کہا کہ یہ کام چھوڑو, اپنے گناہوں کو یاد کرو. فانا ضامن ان لا یزیء من حسناتکم شیء, اور میں تمہیں اس بات کی ضمانت دیتا ہوں کہ ایسا کرنے سے تمہاری کوئی نیکی ضائع نہیں ہوگی. اور سخت الفاظ میں ان لوگوں کی سرزنش فرمائی. آپ سوچ نہیں سکتے کہ اتنے سخت الفاظ عبداللہ ابن مسعود نے ان کو کہے, کہا ویحکم یا امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول کی امت کے تم افراد ہو, تم پر افسوس ہے مجھے, کیوں افسوس ہے, ما اسرا ہلاکتکم, کتنی تیزی سے تم ہلاکت کی طرف جا رہے ہو, جو کام تم عبادت سمجھ کر کر رہے ہو یہ عبادت کا کام نہیں ہے, یہ تمہاری تباہی کا سامان ہے, اس میں تمہاری بربادی کا سامان ہے, اس کے اندر یہ نیکی کا کام نہیں ہے. کہا ہاؤلاء صحابۃ نبیکم صلی اللہ علیہ وسلم متوافرون, کہا کہ تمہارے نبی کے جو ساتھی ہیں جو صحابہ ہیں وہ کثرت سے موجود ہیں, تم نے یہ عمل کرنے سے پہلے ان سے مشورہ کیوں نہیں کیا, ان سے کیوں نہیں پوچھ لیا کہ کیا اس طریقے سے ہم اللہ تعالیٰ کا ذکر کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے ہیں, ان سے پوچھنا چاہیے تھا. آگے کہتے ہیں وَهَذِهِ ثِيَابُهُ لَمْ تَبْلَ وَآنِيَتُهُ لَمْ تُكْسَرْ, کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی کہ کپڑے ہیں, آپ کا لباس ہے, ابھی بوسیدہ نہیں ہوا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے برتن ہیں جو ابھی ٹوٹے بھی نہیں ہوئے. کہنا یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے رسول کو دنیا سے گئے ہوئے ابھی کوئی زیادہ وقت نہیں ہوا ہے, اور تم عبادت کے نام پر عبادت کے راستے سے ہٹ کر یہ کام کر رہے ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تو ابھی بہت زیادہ عرصہ نہیں ہوا ہے دنیا سے گئے ہوئے. کہا والذی نفسی بیدہ انکم لعلی ملت ہی احد من ملت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور کہا قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, یہ بتلاؤ کہ تمہارا تم جس طریقے پر اس وقت ہو, تمہارا جو یہ طریقہ ہے ذکر الہی کا, کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک طریقے سے بہتر ہو سکتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی ذکر کیا کرتے تھے, حدیث میں آتا ہے ہر وقت آپ ذکر میں مصروف رہا کرتے تھے, تو ذکر الہی کی جو شکل تم نے اختیار کی ہے اور جو طریقہ تم نے اپنایا ہے, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے سے اللہ کا ذکر کیا ہے, تمہارا طریقہ بہتر ہے یا اللہ کے رسول کا طریقہ بہتر ہے؟ تو کون ہے جو اتنی جرأت کر سکتا ہے کہے کہ نہیں اللہ کے رسول سے ہمارا طریقہ بہتر ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا ہے. کہا او
افتتحوا باب الضلالت، یا تم لوگوں کے سامنے گمراہی کا دروازہ کھولنا چاہتے ہو. قالوا والله يا ابا عبد الرحمن ما اردنا الا الخير، تو ان لوگوں کے دل میں چونکہ نفس پرستی تھی کہ ہمیں وہی کرنا ہے جو ہم کر رہے اور یہی اچھا ہے، یہی دین ہے، یہی شریعت ہے. انہیں صحابی رسول کی نصیحت نہیں ماننی تھی، اس پر عمل نہیں کرنا تھا، اس لیے انہوں نے کیا کیا. اور عام طور سے اہل بدعت کا رویہ یہی ہوتا ہے، آپ لاکھ سمجھائیں کہ جو کام آپ کر رہے ہیں نبی کی سنت، نبی کے طریقے کے خلاف ہے یہ، تو لوگ کہہ دیتے ہیں کہ کیا قرآن خوانی کرنے میں بھی گناہ ہے اور فلاں کام کرنے میں بھی گناہ ہے، فلاں کام کرنے میں بھی گناہ ہے، یہ تو سب عبادت کے کام ہیں، اچھے کام ہیں، لوگ یہی کہتے ہیں. لہذا انہوں نے یہی کہا، کہا کہ ابو عبد الرحمن ہمارا ارادہ اس عمل سے خیر اور بھلائی کا تھا، اس کے علاوہ ہماری کوئی نیت نہیں. اس کے بعد عبداللہ ابن مسعود نے کہا کہ کم من مرید للخیر لن یصیبہ، خیر کی نیت تو بہت سارے لوگوں کی ہوتی ہے لیکن خیر اور بھلائی تک بہت کم لوگ پہنچتے ہیں. دین اور شریعت میں اخلاص اور نیت یہ صحیح ہے، ضروری ہے، شرط ہے اس عمل کے لیے، لیکن اللہ تعالی کے قبول ہونے کے لیے آپ کی خالص نیت ہونا کافی اور شافی نہیں ہے. آپ کتنے ہی مخلص ہیں اپنی عبادت میں، اگر وہ عبادت اللہ کے رسول کی سنت کے خلاف ہے، آپ کے طریقے کے مطابق نہیں ہے، تو پھر وہ قابل قبول نہیں ہے، آپ کا یہ اخلاص کام نہیں آئے گا. تو کہا کہ بہت سارے لوگ ہیں جو خیر کی نیت رکھتے ہیں لیکن خیر تک پہنچتے کہاں ہیں وہ، اور کہا کہ اگر تمہارا یہی ارادہ ہے کہ تم اپنے اس عمل سے باز نہیں آنا چاہتے ہو، کہا سن لو اللہ کے رسول نے فرمایا ہے، ہم سے بیان کیا ہے، صحابہ سے بیان کیا ہے، ان قوما یقرؤون القرآن لا یجاوز تراقیہ، کہ آئندہ ایسے لوگ آئیں گے جو قرآن پڑھیں گے، بظاہر بہت زیادہ قرآن کی تلاوت کریں گے لیکن یہ قرآن ان کے حلق سے نیچے نہیں اترے گا. لوگ تو یہی سمجھیں گے کہ یہ قرآن کے حفاظ ہیں، قرآن کے قرآن ہیں، لیکن ان کے حلق سے نیچے نہیں اترے گا قرآن. کہا تمہارا حال بھی ایسا ہی ہونے والا ہے. وَأَيْمُ اللَّهِ مَا أَدْرِي، کہا اللہ کی قسم میں نہیں جانتا ہوں، لَعَلَّ أَكْثَرَهُمْ مِنْكُمْ، اللہ کے رسول نے جو پیشین گوئی فرمائی ہے خوارج کے سلسلے میں، جو بہت زیادہ عبادت گزار ہوں گے، جن کے اندر دین کے تعلق سے غلو ہوگا، عبادت کے نام پر نئی نئی چیزیں کریں گے اور سختی کے ساتھ اس پر عمل بھی کریں گے. کہا کہ ہو سکتا ہے کہ تم لوگ بھی انہی لوگوں میں سے ہو جن کے بارے میں اللہ کے رسول نے پیشین گوئی فرمائی ہے. ثم تولى عنه عبداللہ ابن مسعود، اتنی نصیحت کرنے کے بعد ناراض ہو کر وہاں سے چلے گئے. آئیے اس حدیث کے اس واقعے کے جو راوی ہیں، عمر ابن سلمہ حمدانی کہتے ہیں، رأینا عامۃ اولئک الحلق یطاعنوننا یوم النہروان مع الخوارج، کہتے ہیں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے جن لوگوں کو نصیحت سنائی تھی، ان کے غلط کام سے روکنے کی کوشش کی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ان کو یاد دلانا چاہیے تھی، آپ کے طریقے کی تلقین فرمائی تھی جن لوگوں کو، لیکن انہوں نے اللہ کے رسول کی سنت کو مان کے نہیں دیا، آپ کے طریقے پر چلنے کے لیے تیار نہیں ہوئے. آگے چل کے کیا ہوا؟ کہا کہ یہی لوگ نہروان کے دن، جنگ نہروان جو حضرت علی اور خوارج کے درمیان ہوئی تھی،
اس جنگ میں یہ لوگ حضرت علی کے خلاف کھڑے ہوئے تھے، یعنی اپنے آپ کو عبادت گزار سمجھتے تھے لیکن اس کے باوجود جنگ کس سے کر رہے تھے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جلیل القدر صحابی حضرت علی سے جنگ پہ مصروف تھے، اور حضرت علی نے ان کو ڈھونڈ ڈھونڈ کے تلاش کر کر کے ان کو ختم کیا، ان کا خاتمہ کیا ہے. اس حادثے اس واقعے کے اندر بہت سارے پیغام ہیں اس امت کے لیے کہ ایک چھوٹی سی بدعت انسان کو بڑی سے بڑی بدعت تک لے جا سکتی ہے، اس کا ذریعہ اور سبب بن سکتی ہے. آگے چل کے انہی لوگوں نے حضرت علی کی تکفیر کر دی کہ آپ مسلمان ہی نہیں ہیں، اور ان سے جنگ کرنے کے لیے تیار ہو گئے. اس لیے ہمیں اور آپ کو ان چھوٹی چھوٹی بدعتوں سے جو دین کے نام پر کی جاتی ہے ان سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرنی چاہیے. آپ کا ایمان خطرے میں پڑ سکتا ہے اس بدعت کے نتیجے میں. اور اس حادثے سے کیا بات معلوم ہوتی ہے علماء اکرام کے لیے اور جو دعوت کا کام کرنے والے ہیں ان کے لیے؟ پیغام یہ ہے کہ عالم دین کے اندر تواضع ہونی چاہیے، خاکساری ہونا چاہیے. کیسے یہ بات معلوم ہوئی؟ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ جلیل القدر صحابی اور بہت سارے مناقب اور فضائل ہیں ان کے، عبداللہ ابن مسعود کے پاس آتے ہیں ایک مسئلہ دریافت کرنے کے لیے اور پوچھنے کے لیے. ان کو شبہ تھا کہ معلوم نہیں یہ طریقہ عبادت کا صحیح ہے یا غلط ہے، لیکن عبداللہ ابن مسعود کے پاس آتے ہیں، کوفہ کے گورنر بھی رہ چکے ہیں، لیکن عبداللہ ابن مسعود کے دروازے پر ان کے شاگردوں کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں. یہ ہے خاکساری، یہ ہے تواضع ایک صحابی رسول کی. اور اس سے یہ بات بھی معلوم ہوتی ہے اگر کسی انسان کو، کسی عالم کو شک و شبہ ہے کسی چیز کے سلسلے میں، تو دوسرے عالم کے پاس جانا چاہیے، اس سے مشورہ کرنا چاہیے کہ اس سلسلے میں صحیح موقف کیا ہے، صحیح رائے کیا ہے. ہمیشہ اس بات کی کوشش ہونی چاہیے تاکہ کہیں آپ کا فتویٰ، آپ کی رائے، آپ کا اجتہاد غلط نہ ہو جائے، مشورہ کرتے رہنا چاہیے. اور جتنے بھی نفس پرست ہیں، ہوا پرست ہیں اور جو بدعت میں مبتلا ہے، ہمیشہ سے یہی بات دہراتے آئے ہیں اور آج بھی یہی کہتے ہیں کہ آپ قرآن پڑھنے سے منع کرتے ہیں، آپ تسبیح پڑھنے سے منع کرتے ہیں، آپ نماز پڑھنے سے منع کرتے ہیں، آپ یہ کرنے سے منع کرتے ہیں، آپ وہ کرنے سے منع کرتے ہیں. تو معاف فرمائیے گا، ہم آپ کو عبادات کرنے سے منع نہیں کرتے، لیکن منع اس بات سے کرتے ہیں کہ ہماری کوئی بھی عبادت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے اور آپ کے سنت کے خلاف نہیں ہونی چاہیے. جو عمل ہم کر رہے ہیں بظاہر وہ کتنا ہی اچھا صحیح، لیکن اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا ہے، اگر وہ آپ کا طریقہ نہیں رہا ہے، تو آپ کو اس پر اجر نہیں ملنا ہے. بلکہ عبداللہ ابن مسعود نے کہا کہ یہ گناہ کا کام ہے، اور ایسے گناہ کا کام ہے آگے چل کے یہ آپ کو تباہی اور بربادی میں مبتلا کر سکتا ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں صحابہ اکرام کے منہج اور ان کے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور دین کے نام پر جو بدعتیں کی جاتی ہیں اللہ تعالی ہمیں ان سے دور فرمائے، بدعتوں کو چھوڑنے کی اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد لله.